گئے ہیں مدینہ پیام محمد تو عرش بری بھی مقام محمد گئے ہیں مدینہ پیام محمد تو عرش بری بھی مقام محمد کرے کیوں نہ تازی میزبان جنت کرے کیوں نہ تازی میزبان جنت کہ میرا لقب ہے غلام محمد کہ میرا لقب ہے محمد تو عرش بری بھی مقام محمد گئے ہیں مدینہ ایام محمد تو عرش بری بھی مقام محمد